अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। चीज़ें बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही हैं और उसके रिज़ल्ट भी आपको आना शुरू हो गए होंगे। और ये अब चीज़ें जो है ना मंतकी अंजाम की तरफ रवां हैं। कुछ अदालती मामलात यानी वकला और पुलिस का क्या लड़ाई झगड़ा चल रहा है। वकला एक असूलों पर खड़े हैं, याद रखिएगा। जेल सुप्रीडेंट के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त वो क्यों दायर होगी, और साइफर केस में क्या होने जा रहा है जहां सुप्रीम कोर्ट में और दूसरी तरफ ट्रायल कोर्ट में क्या होगा। इन सब चीज़ों पे अभी गुफ्तगू का आगाज करते हैं। मैं जो कि सफ़र कर रहा हूँ और रास्ते में ही ये प्रोग्राम रिकॉर्ड किया है, थोड़ा सा बर्दाश्त कीजिएगा तस्वीर की क्वालिटी को भी। और जो कि वाइब्रेशन ज़्यादा है, तस्वीर हिल रही है, लेकिन हामिद मीर ने पोल खोल दिया, इलेक्शन नहीं सिलेक्शन होगी। अच्छा, फिर जमहूरियत या इलेक्शन कराने की क्या ज़रूरत है, ये वाला फ़ैसला भी आप लोगों ने देख के करना है। अल्लाह करे कि आप सब लोगों को समझ आ जाए कि क्या और हालात और वाक़यात हैं। अच्छा, मैं हामिद मीर के बारे में बहुत से लोगों को बहुत से एतराज़ात हैं। मुझे भी कई मामलात में एतराज़ात रहे हैं, लेकिन मैंने उन्हें एक प्रोफेशनल जर्नलिस्ट काम करते हुए देखा है, मुश्किल से मुश्किल हालात में। और नुक्ता नज़र देखिए, 100% कोई किसी से इत्तेफाक नहीं करता, मैं भी इत्तेफाक नहीं करता, लेकिन उसके बावजूद वो कोशिश करते हैं आप तक सच सामने रखें। अब जो कि यहाँ का निज़ाम ही परागंदा है, कॉम्प्रोमाइज्ड है, तो इसलिए बड़ा मुश्किल है हर बात को जायज़ करार देना। हामिद मीर हालात और वाक़यात को देखते हुए बात करता है और तजर्बा बहुत ज़्यादा है। और आप ऑपरेशन रजीम चेंज के हवाले से जहाँ जो अपने जर्नलिस्ट या जो आज सारे कॉर्नर पे हैं, उन्होंने खुलकर बातें की, वहाँ हामिद मीर ने भी की, और उसने जो वजूहात हैं वो भी बयान करने की कोशिश की। तो सिस्टम की ये सितम ज़रीफ़ी है कि इस मुल्क में जो मुल्क के खैर खा और जो चाहते हैं कि ये निज़ाम ठीक हो जाए, लेकिन आपका सिस्टम सबसे बड़ा उसकी राह में रुकावट है। और इन सब चीज़ों के बावजूद ये सब कुछ कैसे बेहतर हो सकता है। मैं दो बातें करता रहता हूँ, आपको पता है। 5 जून को जब मैं लंदन में आया था, यूएई से आते ही मैंने मिसाक पाकिस्तान का नारा लगाया था। तो बहुत से लोगों ने कहा कि ये तुम क्या कह रहे हो। तो मैंने कोई कंप्रोमाइज़ या एनआरओ लगाने की बात नहीं की थी। उस अपना मिसाक पाकिस्तान से मुराद था कि सारी सियासी जमातों को पीछे किया जा रहा है, तो सियासी जमातें इकट्ठी हो जाएं, इकट्ठी होकर वो कोई ऐसा लाया अमल तय कर लें ताकि पाकिस्तान में जमहूरियत असल शक्ल में बहाल हो जाए। वो जो होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। और सियासी जमातें भी अपने एजेंडे है। इमरान खान को पता है पॉपुलर लीडर है, बहुत बड़ा वोट बैंक साथ लेके चल रहा है, लेकिन अगर सियासी जमातें अपने साथ ना मिली, इकट्ठी ना हुई, तो बहुत बुरे हालात आएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़हनी तौर पर चाहती है सब बिलावल भुट्टो, लेकिन वहाँ कुछ पार्टी के अंदर ऐसे मामलात है जो और वो डरते भी हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ हुआ है तो ये कहीं उनके साथ ना हो जाए। इस वक्त तो सिस्टम आपको पता है, चहीते जमात जो है वो नवाज शरीफ है, और सिस्टम सारा बिच चुका हुआ है नवाज। यानी क्या अनोखी चीज़ है इनके पास, क्या गिदर बबकी है, गिदर सिंगी है इनके पास, वो हम भी जानना चाहते हैं। हमें तो कोई चीज़ नज़र नहीं आई। आपके पास अगर कोई होगा तो ज़रूर शेयर कीजिएगा, लेकिन हमें ने तो कहीं ऐसी चीज़ को देखी नहीं है। वो बता गया है
اور انہوں نے یہ بھی ساتھ بتا دیا ہے کہ اس سسٹم میں بہتر کیسے آئے گا، اس سسٹم کو آپ کس طریقے سے بہتر کر سکتے ہیں۔ سیاسی جماعتیں اکٹھی آگے اگر آج ہو جائیں مساق پاکستان کے نام پر، تو وہ جو پروجیکٹ ہے اس پہ پھر بڑا مشکل ہو جائے گا عمل درآمد ہونا۔ اگر سیاسی کارکن سڑکوں پہ نکل آئے، جب سے جلوس شروع ہو گئے، تو ان کو گھروں میں قید کرنا ناممکن بات ہو جائے گی۔ فیصلہ اب آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ آپ ان سب چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے کس طرح اس سسٹم کے ساتھ۔ خدیجہ شاہ آپ کو پتہ ہے وہ ٹویٹ پہ پرچہ درج ہو گیا FIA، اب متنازع ٹویٹ تو بڑا عرصے سے ریکارڈ پہ تھا، FIA خاموش بیٹھ رہی۔ یہ معاملہ ہے عدالتوں کا، عدالتیں اس طرح اگر خاموش بیٹھی رہیں گی تو پھر نظام انصاف پہ بہت بڑے سوال پہلے ہی اٹھ چکے ہوئے ہیں۔ 7 نومبر تک ضمانت ملتوی، درخواست ملتوی کر دی انہوں نے، اور سسٹم کی ستم ظریفی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ حالات اور واقعات کیا ہیں۔ ٹھیک ہے نا جی، ایڈیشنل جج نے سماعت کی، جوڈیشل ریمانڈ پہ ہیں، اور 9 مئی کو اشتعال انگیز ٹویٹ کے حوالے سے ہے۔ اگلی جو بات ہے بڑا اہم ہے، فرح شہزادی اور ان کے میاں پہ بہت سے الزامات لگتے رہے۔ دیکھیے میں اور عمران خان کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی، دور دور تک عمران خان کا تعلق نہیں، بش حبیبی کے حوالے سے بھی سوالات آئے۔ اب ان کو وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے پریشر بہت ہے، کسی نہ کسی طریقے سے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، لیکن کس چیز کا وعدہ معاف گواہ بننا ہے؟ کوئی ان کے پاس تو ایویڈنس ہونی چاہیے، یعنی تقریباً 2 سال کے قریب ہو گئے ہیں، کہاں گی ایویڈنس؟ تو یہ تو ساری چیز ہونی چاہیے تھی ان کے پاس۔ پولیس کے ادارے، FIA، نیب، ہر جگہ بدنیتی کے ساتھ جو زیادتیاں کی گئی ہیں، اب ان کے بچوں کا جو نام ہے وہ ECL کے لسٹ میں، PCL پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالا ہوا ہے، بچے بالغ ہیں، 2 رکنی بیچنے کی ہے، اور جواب مانگا ہے عدالت نے۔ ٹھیک ہے نا جی، اور بڑے عام سوال جو ہیں عدالت نے اٹھائے ہیں، جو ہے نا جی، اور کوشش کی ہے، اور جو بڑے زبردست ہے عدالت کی طرف سے نا، درخواست گزار کوئی پبلک آفس ہولڈر نہیں ہے، دونوں بچے جو ہیں وہ بالغ ہیں، عدالت کو مطمئن کیا جائے اس حوالے سے۔ اور اللہ کرے کہ یہاں پاکستان میں موجودہ گھٹن کے نظام میں انصاف جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر آئے، لیکن یہاں انصاف جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ استداد دہشت گردی کی عدالت میں جو ہے عمران خان صاحب و شاہ محمود قریشی کی توڑ پھوڑ کے کیس کی سماعت جو ہے نا بغیر کوئی کارروائی ملتوی ہو گئی ہے۔ جو جج ہیں ابو الحسنات ذوالقرنین، پروسیکیوٹر چھٹی پہ چلے گئے، 3 درخواستوں کی جو ہے درخواستیں ہائی کورٹ نے بحال کر دی تھی ATC، اور بحث کرنے کے لیے کہا ہے۔ جج نے ریمارکس دیے کہ ریکارڈ ساتھ لے جائیں، جیل لے جائیں، پھر دیکھ لیں گے۔ اب وہاں عدالت کے سامنے ساری باتیں رکھی گئی ہیں، لیکن پھر ایک بڑی زبردست بات ہے، جیسے سردار طاہر مسعود کا وہ ریکارڈ، جناب بہت ریکارڈ کیسز کی، یقیناً ریکارڈ کیسز کی ہیں، لیکن ابھی ضرورت کیا ہے اس طرح کیا، یعنی ایک بینچ کا خاص طور پر علیحدہ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ پبلک کو کیوں کیا گیا؟ میڈیا میں کیوں کیا گیا؟ یہ میڈیا میں تشہیر کیوں کی گئی ہے؟ اس کا جواب تو عدالت دے سکتی ہے، سپریم کورٹ دے سکتی ہے کہ ایسا کیا ہے معاملہ کہ یہاں کیا باقی ججوں کو نیچے بٹھانے کی بات ہے، باقی ججوں کا کمپیریزن کرنے کی بات ہے؟ تو جناب بہت فیصلے کیے، بھائی یقیناً کی ہوں گے فیصلے، تو اس طرح کے فیصلوں کو اور اس طرح کی باتیں جہاں جو ہے کیا نقصان دے گی، یعنی اسی کو اچھا تاثر نہیں جاتا ہے۔ آفیسر سیکرٹ ایکٹ جو ہے بہت عام سماعت ہونی ہے، وکلا کے لسٹ جمع کرا دی ہے، بیرسٹر سلمان صاحب دوست ہیں، ہمارے بھائی ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں۔ ایڈیشنل جو سیکرٹری ہیں عمیر نیازی، وہ اس کیس میں پیش ہوں گے، ساتھ سکندر ذوالقرنین، اور تقریباً 8 لوگ ہیں، خالد یوسف ہے، اور 8 دوست ہیں ہمارے جو اڈیالہ جیل میں جو ہے نا وہ اس کیس کے سماعت کے لیے عدالت کے سامنے وہ پیش ہوں گے۔ اب
جو ریاستی تشدد اور جبر چل رہا ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ثابت رکن اسمبلی جو چند فرد جرم عائد کر دی گئی ہے، لال چند ملی، اور دفعہ 144 کی خلاف ورزی ہے. آپ اندازہ لگائیں اس سے پہلے کیا کچھ ہوتا ہے اور یہاں کیا ہو رہا ہے. 2 سال سے جو ظلم اور جبر و ستم چل رہا ہے، سیاسی جماعتوں کی خاموشی جو ہے نا، یہ مجرمانہ غفلت ہے. کر لیں لیکن اس کا نقصان جو ہے ان کو ہونا ہے. اور اگر یہی چلتا رہے گا نظام تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. 8 فروری کو الیکشن کیا ہو رہے ہیں؟ نہیں ہو رہے الیکشن میری اطلاعات کے مطابق یا میری اپنی اسیسمنٹ کے مطابق، اور اس کی کئی وجوہات ہیں. وہ کیوں ہوں گے، کیا وجوہات ہیں، ساری وہ صبح کے پروگرام میں آپ سے بات کروں گا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم.